अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हरफ राज और आज के हमारे मौज़ूआत में शामिल है गवादर तहरीक, हक दो गवादर तहरीक, जिसका गुज़िश्ता रोज़ ख़वातीन की एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई। इनके मुतालबात क्या हैं? गुज़िश्ता महीनों से एहतजाज का सिलसिला जारी है और इसका सारे रूह रवां इस तहरीक के हैं मौलाना हदायतुर रहमान, जो वहाँ बलूचिस्तान जमात इस्लामी के मरकज़ी रहनुमा हैं। आज उनसे भी हम बात करेंगे, इस तहरीक के हवाले से बात करेंगे। साथ ही आज प्रोग्राम के अंदर तज़किरा होगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर होने वाली कराची में गैर कानूनी इमारात के हवाले से अहम समाअत हुई। साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी समाअत हुई और साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम साहब का जो हल्फिया बयान है उसके हवाले से नए इंकशाफात सामने आए हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज पेशावर में मैदान सजाया पीपल्स पार्टी के यौम तसीस के हवाले से। क्या अहम बातें कहीं, इसका भी होगा तज़किरा। लेकिन हम पहले मौजू की जानिब बढ़ते हैं और बात करते हैं गवादर की, जहां और यह सब गुज़िश्ता रोज़ ख़वातीन की बहुत बड़ी रैली निकाली गई है और गवादर में ख़वातीन का इस तरीके से रैली में आना, मैदान में आना और धरना देना अपने मुतालबात के हक़ के लिए, हक दो गवादर तहरीक एक चल रही है और मौलाना हदायतुर रहमान साहब जमात इस्लामी के हमारे रहनुमा हैं। मैं बता दूं कि गवादर में मैं 1980 से जानता हूं कि गवादर में अक्सर जुलूस ख़वातीन निकालती हैं, गवादर और पस्सी दोनों शहरों में। उसकी वजह यह है कि वहाँ के जो मर्द हैं वो बेचारे होते हैं महीनों महीनों के लिए समंदर में, मछेरे होते हैं, वो सारे वहीं चले जाते हैं। जब भी कभी पानी बंद होता था या कोई बिजली वहाँ होती नहीं थी, एक छोटा सा होता था जनरेटर, वो जनरेटर से वो रात को कहीं 2-3 घंटे के लिए बिजली आया करती थी, सुबह वक्त तो होती ही नहीं थी। तो वो अगर वो बंद हो जाता था या डीजल नहीं आता था तो उसके लिए जो है यही लोग जो थे, ये औरतें थी, यही नहीं निकाला करती थी रैली। तो बेसिकली गवादर का मसला यही है कि गवादर के अंदर शुरू ही से, और गवादर जो है ये एक उसकी एक तारीख़ है। सही तारीख़ उसकी ये है कि गवादर एक ज़माने में खान कलात का इलाका था, लेकिन फिर मस्कत का जो अमीर था वो बहुत उनका ताल्लुकात थे मकरान के साथ। नवाब मकरान जो है, नवाब भाई जान वगैरह उस ज़माने में के होते थे, तो वो उन्होंने गवादर को उनको दे दिया था। तो वो उनके साथ एक तारीख़ ये कहती है। दूसरा तारीख़ ये है कि मस्कत के लोग जो हैं वो कहते हैं कि नहीं हमारे साथ ही थी, वे बलोच हमारे ही हिस्सा है, क्योंकि मस्कत में भी आपको पता है कि मस्कत आर्मी में भी बलोचों को वहाँ पर बाकायदा रिक्रूटमेंट मिलती है। ये वही रिक्रूटमेंट थी जिसकी बुनियाद के ऊपर बाकायदा शोर मचा था और एक उन मस्कत का आर्मी का कर्नल जो है वो मारा गया था और एक हमीद बलोच को वहाँ पर जो है वो फांसी हुई थी ज़ियाउल हक के ज़माने के अंदर। असल मसला ये है कि उस पूरे के पूरे सिनेरियो के अंदर गवादर के लोग अमूमन लसबेला के साथ अपने आप को ज़्यादा वाबस्ता करते हैं। इसीलिए जब भी जाम गुलाम कादर हो या जाम यूसुफ हो या कोई और हो, जो भी लसबेला का जाम होता था, वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो गवादर और रुमाड़ा और पसनी और लसबेला और ये क्या नाम है, ये गडानी वगैरह इसके साथ इसके ऊपर करता था। हालांकि गवादर ऊपर से पहाड़ों के दरमियान से चलते हुए वो आपको पसनी के रास्ते भी, हुशाब के रास्ते भी, तुर्बत के साथ जो है वो अपने आप को वाबस्ता करता है। लेकिन तुर्बत के लोग जो थे वो अवरान के रास्ते बलूचिस्तान से वाबस्ता होते थे या फिर कराची जाते थे, वो अपना कराची का उनका अपना रास्ता था। और क्योंकि तुर्बत जो है, इसके पुराना नाम जो है बेसिकली केच है। केच जो है ये असल में पुन्नू का शहर है। आपने देखा होगा कि वो जो अपना सस्सी के जो मशहूर है ना कि बना वंगानल पुन्नू दी मैं केचम बेचन वंगा जहाँ, कि मैं केच में अपने वंगा बेचने के लिए जाएँ, तो वो केच बेसिकली पुन्नू का किला भी है। सही। गवादर के लोगों के बारे में मैं आज समझ रहा हूँ कि बुनियादी तौर पर गवादर के जितने भी लोग हैं इस वक्त सारे के सारे वो इस मामले के अंदर आगे निकले हुए। अब गवादर में डेवलपमेंट तो शुरू कर दिया आपने, लेकिन हुआ यह है कि गवादर के स्टेक होल्डर बहुत बन गए हुए हैं। गवादर शहर की इतनी इंपॉर्टेंस नहीं जितना उसके एक तो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर यह है कि पूरे पाकिस्तान का प्रॉपर्टी माफिया जो है वो गुज़श्ता 20 साल से वहाँ पहुँचा हुआ। ठीक है। हमारा दोस्त था जानो में दश्ती, जिसने वहाँ पर वो जो ऊपर कोई बातिल के ऊपर बहुत बड़ी सिंगार हाउसिंग स्कीम बनाई थी। मैं उसको मस्तूंग में होता था, उसने कहा यहाँ पर तुम प्लॉट ले लो। मैंने कहा नहीं, प्लॉट मैंने कभी लेना नहीं। वो 15-20 हज़ार रुपये का प्लॉट मिल रहा था। उस सिंगार में आप देखें बेनज़ीर के कोई 17-18 प्लॉट हैं, नवाज शरीफ के कोई 12-13 प्लॉट हैं, ठीक है। हशमानी का इतना बड़ा प्लॉट उसको दिया गया था जिसपे उसने होटल बनाया। उसके बाद अगला जो है
آپ دیکھیں کہ اس کے بعد اپنا حمید ہارون فیملیز کا وہاں پلاٹ ہے، یہ ساروں نے وہاں سنگار کو باقاعدہ قبضہ کر لیا تھا۔ نیچے جو تھا ہوا یہ تھا کہ اسی زمانے کے اندر پوری پاکستان، آپ دیکھا ہوگا لاہور کے ہر کونے میں پلاٹ، گوادر کے پلاٹس کے اوپر اشتہار لگے ہوتے تھے، پراپرٹی ڈیلر نے بڑے بڑے بل بورڈ لگائے ہوتے تھے، آئے دنیا بھر کا پراپرٹی ڈیلر وہاں پر پہنچا۔ اب اس کے بعد پھر حالانکہ ڈاواڈول تھی صورتحال، نہ چائنا آیا تھا نہ کوئی اور آیا تھا، ایک گوادر پورٹ بنے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر چیزیں شروع ہوئی ہیں، سی پیک آ گیا اور باقی چیزیں آ گئی، سنگاپور سے آپ نے لے کے چائنا کو دے دیا، سارا کچھ ہو گیا۔ حالانکہ وہاں کو جو گیٹی بنی ہوئی تھی میں خیال ناروے نے بنائی تھی، وہ گیٹی جو بنی تھی جہاں سے مچھلی آتی تھی۔ اب گوادر کے لوگ جو ہیں ان کا بنیادی طور پر سارے کا سارا جو دار مدار ہے وہ دو چیزوں پہ ہے، ایک تو وہ مچھلی جو ہے وہ وہاں پر وہ لے کے آتے ہیں اور وہاں پر وہ ان کی ہوتی ہے، اور دوسرا جو ہے وہ کوئی تھوڑی بہت فصل جو ہے وہ پائے، وہ بھی جہاں پر ان کا وہ جو مشہور ڈیم ہے نا وہ بنا ہوا ہے اس کے ساتھ وہ کرتے ہیں، لیکن زیادہ تر سمگلنگ کی وجہ۔ اب ریسنٹ کرائسس یہ ہوا ہے کہ ایرانین بارڈر بہت سخت ہو گیا، صحیح ہے، جو سمگلنگ وہ کرتے تھے جیوانی کے راستے، جو کرتے تھے گرک کے راستے، جو کرتے تھے گراوک کے راستے، جو کرتے تھے تم کے راستے، وہ اب انہوں نے بہت سٹرونگ کر دیا ہوا ہے، نہ وہاں سے تیل آ رہا ہے نہ وہاں کچھ اور چیز آ رہی ہے۔ رہ گئے یہاں پر یہ جو ہے اپنا مچھیرے، ان مچھیروں کے اوپر اتنے بڑے بڑے ٹرالرز آپ نے ڈال دیے ہیں۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ گوادر کا آدمی جو ہے وہ کہتا یہ ہے کہ 50,000 کی پاپولیشن تھی ٹوٹل آج سے کچھ عرصہ پہلے، آپ 50,000 کو سی پیک کے اندر اگر سیٹسفائی نہیں کر سکتے تو شرم کا مقام۔ آپ دیکھیں کہ جس وقت گوادر مسقط ہوتی تھی، مسقط کے زمانے میں 3 بڑے کنویں تھے اوپر پہاڑ کے نیچے، بارش کا پانی ایک کنویں میں آتا تھا، بھرتا تھا، نترتا ہوا اگلے دوسرے میں جاتا تھا، اس سے آگے تیسرے میں جاتا تھا، اور اس کے بعد وہ صاف پانی ہو کے عام آدمی کو پانی پلایا جاتا تھا۔ دوسرا وہاں پر ایک ڈی سیلینیشن پلانٹ تھا، وہ سمندر کے کنارے لگا ہوا تھا، اس میں سمندر کا پانی آتا تھا، اور پانی جو تھا وہ مختلف چھوٹے چھوٹے شیشوں کے اندر ہوتا تھا، اور وہ شیشے جو سے اس پہ سورج پڑتا تھا، وہ بھاپ بنتی تھی، اور ایک پائپ میں سے گزار کے اس کو ایک جگہ اکٹھا کرتے تھے، وہ پانی جو تھا وہ گوادر کے لوگوں کو چینے کو ملتا تھا۔ میں بات کر رہا ہوں تو 1981 کی یا 80 کی، میں اس وقت یونائیٹڈ نیشنز کی ایک سروے کے تحت وہاں پر گیا تھا، میرے ساتھ ایک جرمن تھا، خاموش چھتا ہوا بازار تھا، اس کے اوپر ٹاٹ لگا ہوا تھا، اور ٹاٹ کے اوپر ڈبل ٹاٹ لگا ہوا تھا تاکہ گرمی لوگوں کو نہ پڑ جائے، وہ جیسے پرانے آپ نے فلموں میں دیکھا گا ویسی صورتحال۔ گوادر کا حلوہ ہوتا تھا، یہ وہ لوگ تھے، سادہ ان کی زندگی تھی۔ اب آپ نے پوری دنیا کی توجہ کا مرکز اس کو بنا دیا، اور اس توجہ کے مرکز میں وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہر ایک کو فیسلٹی مل رہی ہے۔ سی پیک کے اوپر آپ یہاں پر بناتے ہو اورنج ٹرین، یہاں پر بناتے ہو آپ وہ کیا نام ہے اپنا وہ جو بس ہے آپ جنگلہ بس بناتے ہو، سب کچھ بناتے ہو۔ میں اس کوئٹہ میں جس زمانے میں وارے گئے اپنا بیچارے اپنا وہ کیا نام ہے وکلا، تو میں کوئٹہ میں کچھ دوست تھے، تو میں فاتحہ پڑھنے گیا، تو ہر بندہ یہ کہہ رہا تھا کہ اگر تو جنگلہ بس بنی ہوتی خاران میں، اگر جو موٹر وے جو ہے وہ یہ بنی ہوتی کہیں کوئٹہ کے اس سے چاکی کی طرح نوچ کی، تو ہمیں 100 شہید بھی قربان کرنے پڑتے، تو ہمیں کچھ دکھ نہ ہوتا، یار ہمیں کچھ لیا تو ہے۔ آپ کی ساری توجہ، آپ کی ساری کنسنٹریشن، آپ نے سارے کا سارے بجلی کے پلانٹ کہاں لگائے ہیں؟ ساہیوال میں لگایا ہے، فلانے میں جگہ لگایا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ صدیوں سے آپ نے بلوچستان پر ایک صورتحال یہ رکھی ہے کہ یہ ابھی کرائسس ہے نا اس کا اپنا کھاد کا، کھاد جو ہے یہ گیس سے بنتی ہے، سوئی گیس سے کھاد نکلتی ہے، گیس نکلتی ہے، پہلا پلانٹ بلوچستان کراس کر کے میرپور متھیلوں میں لگا۔ لیکن اوریہ صاحب ہمیشہ سے جو بلوچ سردار ہیں وہ گورنر رہے، وزیر اعلیٰ رہے، وسائل بھی استعمال کرتے رہے، لیکن سارے کے سارے کیبنٹ میں بھی رہے۔ یہ بڑا عجیب و غریب نعرہ، سارے کے سارے میں نے 1991 میں بلوچستان کا بجٹ بنایا تھا، آئی واز ڈپٹی سیکرٹری بجٹ۔ اچھا، ایک ہی بندہ ہوتا ہے جو بجٹ بناتا ہے، پورا چھوٹا سا محکمہ ہوتا ہے۔ 1991 میں اس وقت کیا ہوا تھا، آپ کی NFC ایوارڈ آیا تھا، بلوچستان کے بجٹ کا سائز پتہ کیا تھا؟ کیا؟ 6.1 بلین، اچھا 6.1 ارب۔ فیصل آباد کی میونسپل کمیٹی کا بجٹ بلوچستان کے بجٹ سے زیادہ تھا۔ کتنا کھا لے گا بلوچ سردار، کتنا کھا لے گا وہ سب کچھ؟ 51 میں گیس نکلتی ہے، آپ گیس پہنچاتے ہو اسلام آباد میں۔ میں آپ کو بتاؤں 81 میں وہاں پر گیا ہوں، 84 تک سول سروس میں آنے تک میرے گھر میں گیس نہیں تھی۔ میں سردیوں میں جا کے وہاں پر سنجدی میں اور باقی جگہ پہ جا کے کوئلہ اٹھاتا تھا، وہاں پر جا کے اس کو ٹرف میں رکھتا تھا، سردیوں سے پہلے لکڑی خشک اکٹھی کرتا تھا اور پوری سردیاں کوئلہ لاتے تھے اس کا۔ تو یہ کچھ سوچنا چاہیے، ہمارا گفتگو نہیں ہوتی۔ آپ آج آپ ٹی وی کا موضوع دیکھ لیں، کتنے دنوں سے ریلی نکال رہے ہیں مولانا صاحب،
لیکن کیا وہ ریلی ہمارا موضوع ہے؟ نہیں ہے. چند سیلیبریٹیز گئی ہیں گوادر، وہ تو ضرور سمندر میں نہانے کے شارٹ سب نے چلائے، لیکن اس ریلی کو جس طرح اگنور کیا گیا. ایک تو یہ ہے کہ سب سے بڑی بات ہے کہ گوادر والوں کی ہے، گوادر دوسری یہ ہے کہ کسی مولوی کی ہے، تیسری یہ ہے کہ جماعت اسلامی کی ہے. بس اب بلاول وہاں ریلی نکال دے، ابھی سے لوگ آ جائیں گے. چل بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں تو پھر اہم سماعتیں جو سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی ہیں اس کا کریں گے تذکرہ.